بسم الله الرحمن الرحيم. آنکھیں نہ ہوتی آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی جو نام محمد زباں پر نہ آتا جو نام محمد زباں پر نہ آتا زباں پر نہ آتا کسی بھی زباں کے کسی بھی زباں کے طہارت نہ ہوتی بلند آواز سے کہے سبحان اللہ مجاہدوں کی طرح کہو سبحان اللہ ہاں کسی بھی زباں کی طہارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی وہ اقصا کی محفل کبھی بھی نہ سجتی وہ اقصا کی محفل کبھی بھی نہ سجتی کبھی بھی نہ سجتی اگر مصطفیٰ کی اگر مصطفیٰ کی اگر مصطفیٰ کی صدارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی صدارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی نبی کے صحابہ جو حق پر نہ ہوتے نبی کے صحابہ جو حق پر نہ ہوتے جو حق پر نہ ہوتے پیاری بات کی ہے تو جنت کے ان کو تو جنت کے ان کو تو جنت کے ان کو بشارت نہ ہوتی صحابہ کا دیوانہ مسکرا کر بولے سبحان اللہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے سبحان اللہ ہاں تو جنت کے ان کو بشارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی محمد بکھٹ کر خدا جو نہ ملتا محمد بکھٹ کر خدا جو نہ ملتا
خدا جو نہ ملتا صحابہ کے ایسے صحابہ کے ایسے صحابہ کے ایسے تجارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اور اب جو میں شعر پڑھنے لگا ہوں یہ شعر اس طرح شعر شاعر بہت ہی کم لکھتا ہے اور سننے کو بھی بہت کم شعر سننے کو ملتا ہے سنیے گا ستوں گر نہ ہوتے وہ دی کے جو چاروں ستوں گر نہ ہوتے وہ دی کے جو چاروں دیکھو حاجی صاحب نے پہلے سے یہ چار انگلیاں یوں ایسے کی حاجی صاحب جو بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے ستوں گر نہ ہوتے وہ دی کے جو چاروں ستوں گر نہ ہوتے وہ دی کے جو چاروں وہ دی کے جو چاروں حسیدی کے اتنے حسیدی کے اتنے حسیدی کے اتنے عمارت نہ ہوتے حسیدی کے اتنے عمارت نہ ہوتے اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتے اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتے یہ آنکھیں نہ ہوتے بصارت نہ ہوتے اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کی زیارت نہ ہوتی اگر مصطفیٰ کے زیارت